أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه الشراب ومنه شجر فيه تسيمون. وہی ہے جس نے اتارا آسمان سے تمہارے لیے پانی، یعنی تمہارے فائدے کے لیے جس نے آسمان سے پانی برسایا. والذی انزل من السماء ماء لکم منہ شراب ومنہ شجر فیہ تسیمون، جس سے تم کو پینے کو ملتا ہے. منہ شراب، اس سے تم پیتے ہو. ومنہ شجر، اور اسی سے درخت ہوتے ہیں. فیہ تسیمون، جس میں تم چراتے ہو، یعنی جانوروں کو چرانے کے لیے چھوڑتے ہو. وَمِنْهُ شَجَرٌ فِيهِ تُسِيمُونَ. يُنْبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ وَالزَّيْتُونَ وَالنَّخِيلَ وَالْأَعْنَابَ وَمِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اگاتا ہے وہ تمہارے لیے، تمہارے واسطے اس سے کھیتی. يُنْبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ، کہ وہ اس پانی سے تمہارے فائدے کے لیے، تمہارے واسطے کھیتی. زیتون، کھجور، انگور اور ہر قسم کے پھل زمین سے اگاتا ہے. ینبت لکم بہ الزرع، اگاتا ہے تمہارے لیے اس سے، اس پانی کے ذریعے سے کھیتی. والزیتون، زیتون. والنخیل، اور کھجوریں. والعناب، اور انگور. ومن كل الثمرات، اور ہر قسم کے پھل اور میوے. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، اور ان سب چیزوں میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، جو غور کرتے ہیں ان سب چیزوں میں ان کے لیے نشانی ہے. وسخر لکم اللیل والنہار والشمس والقمر، اور تمہارے کام میں لگا دیا رات اور دن اور سورج اور چاند کو. وسخر لکم اللیل والنہار والشمس والقمر، تمہارے کام میں لگا دیا رات کو بھی، دن کو بھی، سورج کو بھی، چاند کو بھی. والنجوم مسخرات بامری، اور ستارے کام میں لگے ہیں اس کے حکم سے. والنجوم مسخرات بامری، ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کو جو سمجھ رکھتے ہیں. اللہ پاک کی توحید اور اللہ تعالیٰ کے وجود پر یہ عقلی دلیلیں پیش کی جا رہی ہیں. چنانچہ کہا گیا کہ دیکھو، آسمان سے پانی برستا ہے، اور وہ پانی تمہارے واسطے برستا ہے، تمہارے فائدے کے لیے برستا ہے. اسے برسانے والا کون ہے؟ اب غور کرو تو غور کرنے سے اسی نتیجے پر پہنچو گے کہ اسے برسانے والا اللہ ہے، ذات واحد قادر مطلق ہے. اللہ نے کہا ہو الذی، یہی وہی ہے، یعنی اللہ ہی ہے وہ. انزل من السماء ماء، اللہ ہی ہے جو آسمان سے تمہارے فائدے کے واسطے پانی برساتا ہے. اور پانی یوں ہی نہیں برساتا، بلکہ تمہارے فائدے کے لیے، کہ بے شمار فوائد اس سے تم کو حاصل ہوتے ہیں.
اللہ پاک نے کچھ اس طرح سے شمار کرائے، منہ شراب، اسی سے تمہارے پینے کے پانی کا بندوبست ہوتا ہے، یعنی وہ پانی برستا ہے تو کہیں پر اس طرح سے جمع ہو جاتا ہے کہ وہ نیچے جذب نہیں کرتی زمین، اور اکٹھا ہو جاتا ہے تالابوں کی شکل میں، اور کہیں پر وہ پانی برستا ہے تو انجماد ہو جاتا ہے اور محفوظ ہو جاتا ہے وہ، اور کہیں پر پانی وہ برستا ہے تو زمین کے اندر چلا جاتا ہے، اور زمین کے اندر اللہ نے قدرتی پائپ لائن بچھا رکھی ہیں، تو آدمی اپنی ضرورت کے مطابق زمین کی ان پائپ لائنوں تک پہنچتا ہے اور پانی نکالتا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ تمہارے لیے آسمان سے پانی برسانے والی ذات بھی اللہ ہی کی ہے، اللہ ہی ہے وہ جو تمہارے لیے آسمان سے پانی برساتا ہے، اور اس میں تمہارے لیے پینے کے پانی کا بندوبست ہوتا ہے۔ منہ شراب ومنہ شجر فیہ تسیمون، اور ایک عظیم فائدہ یہ بھی ہے کہ اسی سے درخت اگتے ہیں، شجر کے معنی اس درخت کے بھی ہیں جو تنے کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، اور زمین سے اگنے والی ہر چیز کو بھی شجر کہا جاتا ہے۔ یہاں مراد وہی ہے کہ جو بھی گھاس وغیرہ، بیل بوٹے اور درخت، جتنی چیزیں زمین سے اگتی ہیں، یہ سب چیزیں اس سے مراد ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ ہم پانی برساتے ہیں، اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ زمین سے پیدا ہونے والی چیز پیدا ہوتی ہیں، اگتی ہیں، اور پھر وہ تمہارے اس طرح سے کام میں آتی ہیں کہ تم اپنے جانوروں کو وہاں چھوڑتے ہو چرانے کے لیے، جانور ان کو چرتے ہیں اور وہ جانور پھر تمہارے کام آتے ہیں، تم ان کا دودھ نکالتے ہو، ان کو ذبح کر کے ان کو کھاتے ہو۔ امین ہو شجر ان فی ہی تسیمون یم بھی تلکم بہ ذرا و زیتون و نخیل ولاناب امین کل ثمرات۔ اللہ نے فرمایا ہم آسمان سے پانی برساتے ہیں اور پھر اس پانی کے ذریعے سے کھیتی بھی اگاتے ہیں، یعنی آسمان سے جو پانی برستا ہے اس پانی کے اثر سے اللہ پاک کھیتی اگاتے ہیں، اور کھیتیوں میں پھر آگے فرمایا زیتون، عظیم الشان پھل ہے یہ، اور بہت ہی مفید اور نافع پھل ہے، بڑے فائدے ہیں اس پھل کے، اس کا تیل نکالا جاتا ہے، اس کے تیل کو کھانے میں استعمال کیا جاتا ہے، لگانے میں استعمال کیا جاتا ہے، تو بہت ہی فائدوں سے بھرا ہوا یہ پھل ہے۔ اللہ نے فرمایا اسی پانی کے ذریعے سے اس کو ہم نکالتے ہیں، ون نخیل کھجوریں اسی پانی کے ذریعے سے نکالتے ہیں اور اگاتے ہیں، ولاعناب انگور کی بیلیں اسی کے ذریعے سے اگتی ہیں اور پھر انگور کے خوشے لٹکتے ہیں ان بیلوں پر، اور پھر ان کو کھایا جاتا ہے، ومن کل الثمرات اور ہر قسم کے میوے اسی پانی کے ذریعے سے اگاتے ہیں، ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون، ان سب کے اندر نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں، یعنی غور کرنا چاہیے کہ اتنی بڑی بڑی نفع کی چیز یوں ہی وجود میں نہیں آ جاتی، بلکہ ان کے پیچھے کوئی ہے ان کو وجود بخشنے والا۔ جب انسان غور کرے گا تو اس نتیجے پر پہنچے گا کہ جو وجود بخشنے والا ہے اور اتنا عظیم الشان منافع کو پیدا کرنے والا ہے، ظاہر کرنے والا ہے، تو وہ ذات جو ہے وہ اللہ ہی کی ذات ہے، وہ قادر مطلق، خالق و مالک اور سارے جہان کا پالنہار رب العالمین ہے۔ انسان اس نتیجے پر پہنچ جائے گا، وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اللہ پاک نے یہ بھی اپنی عظیم الشان قدرت بتائی کہ زمین اور آسمان کو اللہ نے تمہارے کام میں لگا دیا ہے۔ تمہارے کام میں لگانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رات میں ایسے اسباب بنا دیے ہیں اور اس طرح سے اس کا نظام بنایا ہے کہ وہ تمہارے لیے آرام کے لیے راہیں مہیا کرتی ہے۔ وہ چنانچہ رات آتے آتے انسان کو آرام طلبی محسوس ہوتی ہے، آرام کی طرف، راحت کی تلاش میں انسان جاتا ہے، تو رات میں اس کو بڑی راحت مل جاتی ہے، سو جاتا ہے، اس کو پورا سکون مل جاتا ہے، اس کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، تکان ختم ہو جاتی ہے۔ اور دن کو اللہ نے اس طرح سے بنایا ہے، اس کا ایسا نظام بنایا ہے کہ انسان اس میں اپنے کام کرتا ہے۔ اگر صرف رات ہی رات ہوتی تو کام کیسے ہوتے، دن ہی دن ہوتی تو آرام کیسا ہوتا۔ اللہ پاک نے ہر ایک کو اللہ پاک نے ایک وقت دے دیا ہے کہ اتنے وقت تک فلاں موسم میں، فلاں مہینے میں رات رہے گی، اتنے وقت سے اتنے وقت تک، اور اتنے وقت سے اتنے وقت جو ہے وہ دن رہے گا۔ اور اللہ نے دونوں کا ایسا عظیم الشان اللہ نے نظام مقرر فرما دیا ہے کہ اپنے اس نظام سے ذرہ بھی، تھوڑی دیر بھی یہ لوگ سرے منحراف نہیں کرتے ہیں اللہ کے عظیم الشان نظام سے۔ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اللہ نے تمہارے کام میں لگا دیا ہے رات کو بھی، دن کو بھی، سورج کو بھی، چاند کو بھی،
والنجوم مسخرات بأمره، اور ستارے بھی کام میں لگے ہیں، ستاروں کو بھی اللہ پاک نے کام میں لگا دیا، اور یہ سب کس کے حکم سے؟ اللہ ہی کے حکم سے ہیں، سب یہ اللہ کے قدرت کے تابع ہیں، اور اللہ ہی قدرت کے تابع ہو کر یہ انسانوں کے کام میں آ رہے ہیں۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، ان سب میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کو جو کہ سمجھ رکھتے ہیں۔ تو سمجھ رکھنے والوں کو تو پہنچ جانا چاہیے توحید تک، اللہ کے ایک ہونے کی طرف ان کو آ جانا چاہیے، اور اس بات کا قائل ہو جانا چاہیے کہ اللہ ایک ہے۔ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، رو بے نیاز ہے، اور وہی اکیلا جس نے سارے کائنات کے نظام کو تھام رکھا ہے۔ الحی القیوم، ہمیشہ سے زندہ، ہمیشہ رہے گا القیوم، اور پوری کائنات کے نظام کو تھامنے والا۔ اس طرف ان کو غور کر کے آ جانا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو اپنا شکر گزار بندہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔